हिंद के अधिवेशन में मंच पर बवाल हो गया। मौलाना अरशद मदनी ने मोहन भागवत की आलोचना करते हुए कहा कि अल्लाह और ओम एक हैं। इस पर जैन गुरु लोकेश मुनि ने आपत्ति जताई, जिसके बाद जैन और कई दूसरे धर्म गुरुओं ने मंच छोड़ दिया। इस मुल्क की तारीख ये है कि अल्लाह ने, ओम ने इसी धरती के ऊपर मनु को उतारा है। मनु यानी आदम को उतारा है। उनकी बीवी हम हव्वा कहते हैं, वो हमवती कहते हैं, उसको उतारा है। हम उसी के वही हमारे पूर्वज हैं, सबके पूर्वज हैं, नबियों के पूर्वज हैं, रसूलों के पूर्वज हैं, हिंदुओं के पूर्वज हैं, मुसलमानों के पूर्वज हैं, ईसाइयों के, सारी दुनिया के। हमने उनके कदमों के ऊपर सर रखा हुआ है। जमीयत उलेमाए हिंद के 34वें अधिवेशन में मौलाना अरशद मदनी ने कहा कि आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत का बयान गलत था। अल्लाह और ओम एक हैं। मदनी ने कहा कि हम सबसे पहले इसी देश में पैदा हुए और इसलिए घर वापसी और सारे मुसलमान भी हिंदू हैं। ये बयान जाहिल जैसा है। मदनी के बयान पर जैन गुरु अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज एक अहम मौजू पर आपके सामने गुफ्तगू होगी। देवबंदियों के एक मौलवी, बड़े आलिम, उनका मानना ये है, उनका कहना ये है, उन्होंने भरी सभा भरे जलसे के अंदर एक खिताब करते हुए ये कहा कि लफ्ज ओम और लफ्ज अल्लाह ये एक ही है। अल्लाह और ओम एक ही है। हम अहले सुन्नत वल जमात, इनका मानना क्या है और कौन सही है कौन सही नहीं है, इसको आपके गोशगुजार किया जाएगा। सबसे पहले आप ये देखिए कि उन्होंने ये लफ्ज बोला कि लफ्ज ओम और अल्लाह ये एक ही है। अल्लाह किसको कहते हैं और लफ्ज ओम ये क्या है? अल्लाह तबारक व तआला वो जात है जो तमाम सिफाते कमालिया जमालिया की जामे है, और ये अल्लाह का जाती नाम है। लफ्ज़ अल्लाह ये अल्लाह का जाती नाम है और अल्लाह उस जात को कहा जाता है जो तमाम सिफाते कमालिया जमालिया की जामे हो। अब आते हैं हिंदू मत के हिसाब से, हिंदू धर्म के हिसाब से लफ्ज़ ओम क्या है। हम दुनियावी हिसाब से चलते हैं कि लफ्ज़ ओम ये है क्या। तो लफ्ज़ ओम हिंदू धर्म में एक मुकद्दस लफ्ज़ या आवाज है जो कायनात की नुमाइंदगी करती है। ध्यान दे, हिंदू मत में लफ्ज़ ओम एक मुकद्दस लफ्ज़ आवाज है जो कायनात की नुमाइंदगी करती है, या फिर इस लफ्ज़ ओम को कायनात की तवानाई के साथ जोड़ा जाता है जो परमात्मा से मिलाती है। इन चीजों को अपने जहन में रखें, या सीधे लफ्जों में ऐसा कहूं कि ओम एक ऐसा सुर, एक ऐसी आवाज है जो परमात्मा से मिलाती है, परमात्मा के करीब करती है, कायनात की नुमाइंदगी करती है। अब आते हैं कुरान और हदीस की रोशनी में कि ये लफ्ज़ ओम अल्लाह के जैसा या एक सा हो सकता है या नहीं हो सकता है। तो खुदाए वहदहू ला शरीक इरशाद फरमाता है, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। ऐ महबूब आप फरमा दो, अल्लाह वो एक है, उसका कोई शरीक नहीं, बेनियाद है, उसने किसी को जन्म नहीं दिया और ना ही वो किसी से पैदा किया गया और ना ही कोई उसका हमसर है। अब आप गौर करें, रब तबारक व तआला ने साफ साफ फरमा दिया, ऐ महबूब आप कह दो अल्लाह एक है और बेनियाज है। ना उसने किसी को जन्म दिया और ना ही उसको किसी ने जन्म दिया, और कोई उसका हमसर नहीं। जब कोई उसका हमसर नहीं तो कोई आवाज भी उसका हमसर नहीं हो सकती, उसके बराबर नहीं हो सकती।
گویا کسی کو اس کے برابر کہنا یا اس جیسا کہنا یہ شرک ہے۔ وہ دیوبندی جو دن رات شرک شرک چلاتے ہیں، ان کو اپنے مولویوں کو، اپنے دھرم گروؤں کا اتنا بڑا شرک دکھائی نہیں دیتا۔ وہ کھڑے ہو کر ممبر پر چیخ کر یہ کہتے ہیں کہ لفظ اوم اور لفظ اللہ ایک ہی ہے۔ انہیں بتایا جائے کہ اللہ یہ علم ہے اس ذات واجب الوجود کا جو تمام صفات کمالیہ جمالیہ کی جامع ہے، اور اوم صرف ایک ایسی آواز ہے جو ہندو مت کے حساب سے بتا رہا ہوں، جو انسان کو پرماتما کے قریب کرتی ہے۔ اب دوسری طرف آتے ہیں کہ اب کوئی آواز یا کوئی چیز، انسان یا کوئی آواز یا کوئی سر یا کوئی جانور یا کوئی بھی مخلوق اللہ کے جیسے ہو سکتی ہے، تو خدائے وحدہ لا شریک ارشاد فرماتا ہے کلام پاک کی جگہ لیسا کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، اللہ تبارک و تعالی کی طرح کوئی چیز نہیں۔ یہ کھلے الفاظ میں اللہ کا اعلان ہے، کمثلہ شیء، کوئی بھی شے اس کے مثل نہیں، کوئی بھی شے، نہ آواز، نہ کوئی سر، نہ کوئی پتھر، نہ کوئی جانور، نہ کوئی انسان، نہ کوئی جن، نہ کوئی فرشتہ، آسمان تمام زمین کے اندر کوئی بھی چیز ایسی نہیں جو اللہ کے مثل ہو۔ اور جو یہ مانے کہ فلاں چیز اللہ کے مثل ہے، وہ مشرک ہے، کھلا مشرک ہے۔ دیوبندیوں کے یہ مولوی جو دن بھر تبلیغ کا دعویٰ کرتے ہیں، ان کا یہ کھلا ہوا شرک نہ ان کے مولویوں کو دکھتا ہے، نہ اس بولنے والے کو دکھتا ہے، نہ ہزاروں لاکھوں ان دیوبندیوں کو دکھتا ہے جو دن رات شرک اور شرک چلاتے ہیں۔ آپ ان کی ویڈیو بھی دیکھ لیجئے اور سمجھ لیجئے کہ یہ کیا عقیدہ رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں، اور ان کے ذہن کتنے خراب ہو چکے ہیں۔ دلی کے رام لیلا میدان میں جمعیت علماء ہند کے ادھیویشن میں منچ پر بوال ہو گیا۔ مولانا ارشد مدنی نے موہن بھاگوت کی آلوچنا کرتے ہوئے کہا کہ اللہ اور اوم ایک ہیں۔ اس پر جین گرو لوکیش مونی نے آپتی جتائی، جس کے بعد جین اور کئی دوسرے دھرم گروؤں نے منچ چھوڑ دیا۔ اس ملک کی تاریخ یہ ہے کہ اللہ نے، اوم نے اسی دھرتی کے اوپر منو کو اتارا ہے۔ منو یعنی آدم کو اتارا ہے، ان کی بیوی ہم حوا کہتے ہیں، وہ ہموتی کہتے ہیں، اس کو اتارا ہے۔ ہم اسی کے وہی ہمارے پوروج ہیں، سب کے پوروج ہیں، نبیوں کے پوروج ہیں، رسولوں کے پوروج ہیں، ہندوؤں کے پوروج ہیں، مسلمانوں کے پوروج ہیں، عیسائیوں کے، ساری دنیا کے، ہم نے ان کے قدموں کے اوپر سر رکھا ہوا ہے۔ جمعیت علماء ہند کے 34ویں ادھیویشن میں مولانا ارشد مدنی نے کہا کہ RSS پرمکھ موہن بھاگوت کا بیان غلط تھا، اللہ اور اوم ایک ہیں۔ مدنی نے کہا کہ ہم سب سے پہلے اسی دیش میں پیدا ہوئے اور اس لیے گھر واپسی اور سارے مسلمان بھی ہندو ہیں، یہ بیان جاہل جیسا ہے۔ مدنی کے بیان پر جین گرو لوکیش مونی نے سٹیج پر کھڑے ہو کر وروध جتایا اور کہا کہ جوڑنے والے کارکرم میں آپتی جنک باتیں کیوں؟ یہ جتنی کہانی سنائی ہے اللہ منو یہ وہ، اس سے 4 گنا کہانی میں سنا سکتا ہوں۔ میں مدنی صاحب، آپ میرے پتا تلیہ ہیں، میں آپ کو دعوت دیتا ہوں ساسرات کے لیے، آپ دلی آئیے، آپ مجھے سہارنپور بلا لیں گے، میں سہارنپور آؤں گا۔ اور آپ کو نویدن کرتا ہوں، جین دھرم کے 24ویں تیرتھنکر بھگوان مہاویر ہوئے، اور اس سے پہلے بھگوان پارس 23ویں تھے، اور اشٹنیمی جو ہے یوگی راج کرشن کے چچیرے بھائی تھے، کنتو یاد رکھیے اس سے پہلے تیرتھنکر بھگوان رشبھ تھے، جن کے پتر بھارت اور باہوبلی کے آدھار پر اس بھارت دیش کا نام پڑا ہے۔ آپ ایسے نہیں مٹا سکتے۔ آپ نے جو بات کہی ہے میں سہمت نہیں ہوں، اور میرے سارے سارو دھرم کے سنت کوئی اس سے سہمت نہیں ہے۔ ہم کیول سہمت ہیں آپس میں مل جل کے رہیں۔ اس سے پہلے محمود مدنی نے کہا کہ بی جے پی اور RSS سے کوئی دشمنی نہیں ہے، لیکن دھرم کے آدھار پر کوئی بھی بھید بھاؤ نہیں ہونا چاہیے۔